हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। बस अब ये मसला था मुनाफिकीन के इखराज वाला। ये वो कौम है जिनको अल्लाह रसूल दोनों ने मिल के निकाल बाहर किया है। बेशक जिस कौम को अल्लाह रसूल ने निकाला उस कौम से समझौता बोलो नहीं कर सकते। अब इनके यहाँ ये है कि आज शुभरात है, हलवा पका हम लोग के यहाँ, है ना। ये घी और मेवे के उम्दा निवाले मिले उसको जो हो तकदीर वाले। बेशक सुभान अल्लाह। हाँ, इनको परेशानी इस बात की है कि हलवा ही क्यों। अरे फातिहा की तखसीस में कोई भी चीज फातिहा कर देंगे, हमारा तो अकीदा यही है कि हम लोग किसी चीज की फातिहा कर देंगे तो वो चीज हो जाएगी, पहुंच जाएगा। लेकिन हलवा ही क्यों, उसकी वजह ये है कि मेरे आका फरमाते हैं कि कानन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युहिब्बुल हलवा वल असला। नबी हलवा को पसंद फरमाते थे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और शहद, तो नबी हलवा पसंद करते थे। अब बताओ, जो नबी को पसंद है अगर हम गुलामों ने उसी को पसंद कर लिया तो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बोलो, मान लो। हाँ, तो हलवा, बहरहाल हम हलवा पकाते हैं और हजरत वैस करनी के नाम और अपने खानदान के मरहूमीन के नाम सवाब पहुंचाते हैं। बेशक बोलिए। तो कुछ लोगों को परेशानी इस बात की है कि ये खाते खुद हैं, पहुंचता क्या। हाँ, है ना हाफिज इम्तियाज साहब, खाते हैं तो ये समझ रहे का कि ये हलवा जो सुजातगंज में बना हुआ है यही पहुंचेगा। उनको नहीं मालूम कि इसकी हम शक्ल, इसकी हम शबी जन्नत का हलवा अलग से आता है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाह ने वो इंतजाम कर रखा कि इसको हम लोग खाएंगे और वो जन्नत वाला मुर्दों को मिलेगा। हिंदुस्तान वाला तो बेचारे खा के मर के चले गए। हाँ हाँ हाँ, लेकिन दुरूद से पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना शफीना हबीबना करीमना व मावाना व मलजाना मुहम्मदिन व आलिहि व बारिक व सल्लिम व सल्ली अलैहि सलातु व सलामुन अलैका या हबीबी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम। हाँ भाई साहब, कहाँ जा रहे हैं। हाँ ठीक है, कोई बात नहीं है। मने इस्तिंजा के लिए तो जा ही सकता आदमी, उसको क्यों मना करेगा आदमी, समझे ना। अब ये है कि कोई दिल में छुपा ले और ऊपर से कहे इस्तिंजा, तो दिल वाली खबर तो हमको नहीं मगर नबी को तो खबर है। बेशक बेशक हक है। इसलिए हमसे तो बचा सकते हो, अल्लामा शमीम अशरफी से बचा सकते हो, हाफिज इम्तियाज साहब से बचा सकते हो, लेकिन नबी तो हाजिर नाजिर हैं, खुद जान रहे हैं। तड़प के कह दें सुबहान अल्लाह। नबी को हाजिर नाजिर जानकर, नबी को अपने सामने मौजूद मानकर दोनों हाथ उठाकर कहते हैं या रसूल अल्लाह। तो हमारा ये अकीदा है कि फातिहा पहुंचती है, बेशक सवाब मुर्दों तक पहुंचता है, सवाब वलियों नबियों तक पहुंचता है। और उसके दो फायदे हैं। अगर मुर्दे के ऊपर अजाबे कब्र हो रहा है या कोई तकलीफ हो रही है मुर्दे पे, तो उस कुरान और उस तिलावत की बरकत से या तो अल्लाह अजाब को खत्म कर देता है
या फिर कम कर देगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हैं? और नबियों और वलियों तक तो अजाब का तसव्वुर नहीं है, तो वहां पहुंचता है तो क्या होता है, तो उनके दर्जे और मर्तबे बुलंद हो जाते हैं। बेशक, ये दोनों फायदा होता है। अब फातिहा पहुंचती है। इस सिलसिले में अल्लामा जलालुद्दीन स्यूती रहमतुल्लाह अलैह ने साबित करने के लिए एक कफन का वाक़या पेश किया है ना, उसको भी 5-10 मिनट में पेश कर दें, क्योंकि हमको 2 घंटा पूरा करना है, समझे कि नहीं? 2 घंटा तो पूरा करना ही, आधा घंटा और रह गया है, क्यों? हजरत जलालुद्दीन स्यूती यानी बरेली शरीफ से पहले की सब किताब है। बरेली का हवाला हम नहीं देते हैं, क्योंकि इनको पहले ही से बरेली से एलर्जी ना, तो तुमको जब एलर्जी है तो छोड़ दिया हमने हवाला, है ना। चलते हैं हम पीछे। तो अल्लामा जलालुद्दीन ने शरह सुदूर में जिक्र किया है। शरह सुदूर को ई लोग भी मानते हैं, ई लोग भी मानते हैं। उन्होंने अर्ज किया कि एक बूढ़ी माँ ने अपने बेटे को ख्वाब दिखलाया कि बेटा, तूने जो मुझे कफन भेजा था बड़ा बोसीदा और पुराना है, मुर्दों में बैठने में शर्म आती है, इसलिए नया कफन का इंतजाम करके भेज दे। सुभान अल्लाह। भेज दे। बेटे ने कहा, अम्मी जान कई साल हो गए, तुम्हारी कब्र का भी पता नहीं मालूम, भेजें तो कैसे भेजें? तो अम्मी ने जवाब दिया, बेटा कल तुम्हारे मोहल्ले में एक मैयत होने वाली है, जब उसका जनाजा लेकर लोग कब्रिस्तान आएंगे तो उसी के सिराने रख देना, हमको मिल जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हुआ ऐसा ही। सुबह हुई, सोचा कि किसी से पूछना भी बेकार है ये सब। खैर खबर मिल गई, इसने कफन का कपड़ा खरीदा और लेके चल दिया, और जब जनाजा तैयार हुआ तो उसी के सिरहाने रख दिया कफन का कपड़ा। अच्छा, हैरत यह है कि किसी ने एतराज भी नहीं किया, क्योंकि वो सब उस वक्त गड़बड़ थे ही सब नहीं, ये तो सब बात के पैदावार है ना। किसी ने एतराज नहीं किया, रख दिया। रात गुजर गई। ख्वाब में दूसरे दिन माँ तशरीफ लाई, बेटे को ख्वाब दिखलाया। बेटे ने माँ को सलाम किया। अम्मी जान ने कहा, बेटा तूने जो नया कफन भेजा था देख मैंने पहन लिया है, और वो पुराना कफन 2 साल पहले का हमने दरवाजे पर खूंटी पर लटका दिया है, वो देखो लटका दिया है। इतना कहा, बेटे ने माँ को सलाम किया। माँ कब्रिस्तान चली गई। बेटे की आंख खुली तो देखता है कि पहले वाला कफन रखा है, नया कफन अम्मी ने पहना है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नया कफन पहन लिया है। अच्छा, ख्वाब है, कोई कह सकता है मेरी रिवायत है, समझे कि नहीं? तो वो कफन जो है, फरमाते हैं कि वो कफन जब पहुंच सकता है कब्रिस्तान, तीका सुबरात का हलवा नहीं पहुंचेगा, बेशक मुहर्रम का खिचड़ा नहीं पहुंचेगा, बोलो पहुंचेगा। पर पहुंचाने का काम तुम्हारे बाप का नहीं है, पहुंचाने का काम जिब्रील अमीन पाक का है। सुभान वो अल्लाह। एक रिवायत सुन लो। हाँ, वो एक रिवायत ना, जाइए जरूरत से जाइए, पब्लिक है। यहाँ पर आज सुबरात के दिन जो है जिब्रील अलैहिस्सलाम आए हैं शुजातगंज में। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तिबरानी शरीफ की हदीस है, शरह सुदूर में मनकूल है, जन्नत से नूरानी बर्तन लेकर आए। सुभान अल्लाह। जितना मजमा बैठा है ना,
سب کا نام، اس کے باپ کا نام، اس کے دادا کا نام لکھے ہیں. لکھ لیا دادا کا نام بھی. طبرانی کی روایت ہے کہ دادا کا بھی نام لکھے نسب، اور سب کی پرچی بنا کر اس برتن میں اکٹھا کرتے ہیں کہ کس کو کتنی نیکی ملی. جیسے آپ نے 50 بار سبحان اللہ کہا تو آپ کو زیادہ نیکی ملی. کونوں کنجوس دوئیے بار بولا، سمجھے کہ نہیں، تو 2 بار نیکی ملی اس کو. درود شریف کتنا پڑھا، وہ سب نیکی اکٹھا کر رہے ہیں، سب نیکی جمع ہو رہی ہے کمیٹی والوں کی طرف سے بھی. اب اس میں اگر مان لے اتنے مجمع میں ایک آدھ کوئی گڑبڑ بیٹھا ہو تو وہ بھی لکھ لیتے کہ نہیں اس کو تو بیٹھا لیکن اس کا نام نہیں لکھیں گے، یہ ہے ہی نہیں ہماری جماعت. بھائی جبریل امین کی جماعت کا ہے ہی نہیں. ہاں لکھ لیا. جلسہ ختم، آپ سب لوگ جائیں گے اپنے گھر اور جبریل جائیں گے شجاعت گنج کے قبرستان. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ حدیث بتا رہا ہوں، طبرانی کی بیہقی کی حدیث ہے. وہ جائیں گے اور جا کر کہیں گے کہ ہذہ ہدیۃ اہلک الیک یا صاحب القبر العمیق. اے گہری گہری قبروں میں آرام کرنے والے، اٹھو، یہ تمہارے خاندان اور تمہارے محلے کے سنی بھائیوں نے تحفہ بھیجا ہے. سبحان اللہ. ظاہر بات ہے کہ جب ہم ہی لوگوں کے حلوہ پکا فاتحہ ہو رہی تو ہم ہی لوگوں کو سنی کہیں گے. وہ یہ کوئی تعجب کی بات تو ہے نہیں، بھیجا ہے. تو ہذہ ہدیۃ اہداھا اہلک الیک، حدیث کے بارے میں سبحان اللہ. کہہ دو سبحان اللہ. سبحان اللہ. ہاں اور تڑپ کے بولو سبحان اللہ. سبحان اللہ. تو یہ پہنچانے کا کام جبریل کا. اچھا اب پہنچا ثواب، پہنچنے کے بعد وہ مردہ لے گا، دامن پھیلائے گا تو اس سے اس کو کئی طرح کا آرام ملے گا. سمجھے کہ نہیں. اب ایک روایت شرح الصدور میں یہ بھی ہے کہ جیسے آپ لوگ شجاعت گنج میں اپنا اپنا بدن کپڑا ناپتے ہیں کہ تیرا 50 روپے میٹر ہے، میرا 500 روپے میٹر ہے، کسی کا اچھا لباس ہے، کسی کا کمزور لباس ہے، ایسی مردے لوگ بھی کہتے ہیں کہ ہمارا تم سے اچھا ہے. وہ بھی اپنا ناپ نوپ کرتے ہیں سب. سمجھے کہ نہیں. ہم تندرست ہیں، ہاں ہمارے یہاں سے برابر آتا ہے، ہر جمعرات کو آتا ہے رے. سمجھے کہ نہیں. ہاں خالی شعبانی میں نہیں آتا ہے، سمجھے کہ نہیں. ہر جمعرات کو آتا ہے، جمعہ کو آتا ہے. وہ آپس میں تقسیم کرتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں اور خوش رہتے ہیں. وہیں پر پڑوس میں، یہ کہنے کی بات نہیں ہے، وہیں پر پڑوس میں جو مردود قسم کے تھے دنیا میں، وہ منحوس کنارے بیٹھے ہیں. کنارے، سمجھے کہ نہیں. جیسے آج کنارے بیٹھے ہیں، نہیں سمجھا، ویسے وہاں بھی کنارے بیٹھے ہیں اور بیٹھے رہیں گے کنارے چپ چاپ. بھائی کیا بات ہے، تم کہا اتنے کمزور ہو. کیا بتائیں، زندگی بھر تو ہم نے کہا یہ بدعت ہے، حلوہ بدعت ہے، کھچڑا بدعت ہے، تیجا بدعت ہے، 10واں بدعت ہے، 40واں بدعت ہے. دن رات تو ہم بدعت کہتے رہے. اب سمجھ میں آ رہا کہ اس کا کیا فائدہ ہے. اب اگر اللہ تعالیٰ دوبارہ بھیج دے گا تو کبو بدعت نہیں کہیں گے، بلکہ ہم تیجا کروائیں گے، 10واں کروائیں گے، 20واں کروائیں گے، 40واں کروائیں گے. حلوہ ایک نہیں 50 قسم کا بنوائیں گے، سب کریں گے مگر دوبارہ بھیج دے. مگر اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. وہاں تو سب مان لیں گے، وہاں سب مان لیں گے، ہر چیز کے بارے میں مان لیں گے. لیکن یؤمنون بالغیب، اللہ نے فرمایا پہلے پارے میں، بن دیکھے ایمان. اب حلوہ کا مزہ دیکھ کے ایمان لا رہا، فاتحہ کا جلوہ دیکھ کے ایمان لا رہا. بولو بنا دیکھے مان، تب مانا جائے گا تیرا ایمان. سمجھے کہ نہیں. تو یہ فاتحہ کے تعلق سے ایک شعبہ ہے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. الحمدللہ یہ فاتحہ پہنچتی ہے، ثواب بھی پہنچتا ہے،
बुखारी शरीफ मुस्लिम शरीफ की हदीस है। यहाँ पे हदीस से भी साबित है, इन्ना उम्मी इंतकलत है, इन्ना उम्मी इंतकलत नफ्सुहा वलम तुसे। या रसूलल्लाह, मेरी माँ का अचानक इंतकाल हो गया और वो वसीयत न कर सकी। अगर मैं अपनी माँ की जानिब से कोई सदका करूंगा तो सवाब पहुंचेगा कि नहीं? तो नबी ने फरमाया नाम। बुखारी की इबारत सामने रखी है, हाँ सवाब पहुंचाओगे तो पहुंचेगा। तो जब नबी कह रहे पहुंचेगा तो तू सुझाव देने का कह रहा नहीं पहुंचेगा? हाँ? ये कौन सा दीन लेकर आया बे? कौन सी शरीयत है? नबी कह रहे नाम पहुंचेगा और तू कह रहा नहीं पहुंचेगा। अब तुम समझो कि ये कहां तक पहुंचा है ये आदमी। ये देखो हदीस है इस सिलसिले में। हमारा टाइम खत्म होने वाला है, लेकिन बात खत्म नहीं हुई है। बात हाँ हाजी साहब को जाने दीजिए। हाँ माशाल्लाह ये एहतशाम साहब हैं, ये बस स्टैंड से लेने गए थे लोग। हम बीमार थे, लेकिन नबी का करम है, सुन्नियों की शानदार धर्म है, उन्हीं लोगों की क्रियाक्रम है। दुरूशी पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद व आलिहि बारिक वसल्लम सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। सलातु व सलाम अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तो अलैहि सवाब पहुंचता है। वसल्लम। फर्क ये है कि थोड़ा सा अल्लन सा खाना रख लिया सामने, हलवा या खाना, तो कहना ये है कि खाना सामने रख के कुछ पढ़ना नहीं चाहिए। ये मसला आ गया। तो यही मसला आ गया वहां सादुल्ला नगर, आप जानते हैं लखनऊ के पास है। एक तो सिद्धार्थ नगर में है, एक लखनऊ सादुल्ला नगर है। वहां पर इत्तेफाक से फातिहे के लिए बुलाया गया, तो वो आ गया इमाम, तो रख दिया औरत ने ले जा करके सामान, तो वो घूम गया और पीछे करके फातिहा करने लगा। समझे कि ना? पीछे सामान रखा हुआ था। तो हम लोग मुहान में उस वक्त रहते थे, वो पीछे कर दिया उसने। तो वो औरत आई निकल करके, कहा कि हाफिज जी कौन फातिहा है ना? वो असल में हमारे हाफिज जी ने कहा कि सामने रखना जायज नहीं है, इसलिए पीछे रख दिया। तो आप औरत ने कहा ठीक है, ये वाकया लतीफा नहीं है, हकीकत है। हम लोग गए थे इसके बाद जो जलसा हुआ था उसमें, तो उसने कह दिया ठीक है। उसने दावत कर दिया, हाफिज जी को भी, उनके उस्ताद को भी, सबको दावत कर दिया कि ठीक है सबको दावत है, परसों आप लोग आइएगा। कुछ नहीं बोला उस औरत ने और उन घर वालों ने। आए लोग, आने के बाद खाना वाना सब निकाल के रख दिया। ये लोग बैठे थे कुर्सी पर, सामने मेज था, इधर भी मेज था, ये सब बैठे थे, सब पीछे सब खाना लगा दिया उसने। समझे? पीछे सारा खाना लगा दिया। हजरत मुर्गा भी लग गया, बकरा भी लग गया, शमीम साहब सब कुछ लग गया। हाँ सब कुछ लग गया वहां पे, है ना? अब क्या कहिएगा? अब वो बेचारे कहती है कि बिस्मिल्लाह करो उन लोगों से। हाँ तो कहा कि नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। उलमाए अहले सुन्नत, काज़ी शहर कानपुर, काज़ी शहर कानपुर, आबरूए कानपुर, आबरूए कानपुर। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। आप हजरत तशरीफ रखें अपनी जगहों पर। जनाब काज़ी शहर कानपुर हजरत अल्लामा आलम रज़ा साहब नूरी तशरीफ ला चुके हैं। आप हजरत तशरीफ फरमाएं। हाँ माशाअल्लाह, तशरीफ रखें आप लोग। तो उस औरत ने कहा कि आप लोग बिस्मिल्लाह करें। तो सामने तो लाओ, तो रखा तो है पीछे। कहा ये क्या बदतमीजी है? अरे कम से कम दाने का लिहाज किया होता। तो उसने कहा कि बेशरम मरदूद कहीं के,
ہیں تمہارے پیٹ میں جو جائے گا اس کا ہم لحاظ کریں, پیچھے نہ رکھیں. وہ زردہ رکھا تھا فاتح کے لیے, پیچھے کیوں کر دیا؟ کم سے کم تم دانے کا لحاظ کیے ہوتے, اللہ کی روزی کا لحاظ کیے ہوتے. نکل جا مردود, تمہارے لیے مرغا نہیں بنا ہے, یہاں سے نکل جاؤ. نکال کے باہر کر دیا. وہاں گاؤں کا آج بھی زندہ جائز واقعہ ہے. تو سامنے رکھنے میں ان کو پریشان, سامنے رکھنے میں. تو حالانکہ کھانا سامنے رکھ کر فاتحہ پڑھنے کے سلسلے میں تھوڑا سا میں یہاں پہ یہ بتا دینا چاہتا ہوں. درود پاک پڑھ لیجئے. اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا كريمنا مولانا محمد وعلى وبارك وسلم وصلي عليه الصلاه والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. یہ کتاب ہے صراط مستقیم. یہ نام تو لینا ہی پڑے گا. ان کے مولانا اسماعیل دہلوی صاحب جو دونوں پارٹی کے امام ہیں, دیوبند کے بھی امام ہیں, اہل حدیث کے بھی امام ہیں, ہے نا. اور انہوں نے یہ جو نقل کیا ہے فاتحے کے سلسلے میں, آپ درود پاک پڑھیں تو پیش کروں. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا کریمنا مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. انہوں نے لکھا کہ جو فاتحہ بغرض ایصال ثواب کی جاتی ہے اس سلسلے میں دیکھیے آج ہی جو ہے ٹرین میں ہمارا چشمہ چورا لیا لوگوں نے. ہمارے پیچھے ٹرین میں بھی پڑے رہتے ہیں سب, سمجھے کہ نہیں, قریب والا. ارے ہاں لائیے, اب آپ کا متبرک چشمہ. صلی اللہ نبی الامی وآلہ وبارک وسلم صلی علیہ السلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. قریب کا نہیں ہے گا نا. ہاں رکیے تھوڑی. اگر کسی بزرگ کی فاتحہ کے لیے ان کی روح مبارک کو ایصال ثواب کے ارادے سے ملیدہ اور کھیر پکائیں اور کھلائیں تو مذائقہ نہیں جائز ہے. سمجھ میں آ رہا؟ مذائقہ نہیں جائز ہے. تو کم از کم آج کی رات صبرات کی رات ہے, بخشش کی رات ہے, تو حلوے ہی سے یہ لوگ شروع کر دیں. ہے وہ کہہ رہے کوئی جو ہے مذائقہ نہیں جائز ہے. خدا کی نذر کا کھانا اغنیا کے لیے حلال نہیں, لیکن اگر کسی بزرگ کے نام کی فاتحہ دی جائے تو اس میں مالدار غریب سب کھا سکتے ہیں. یعنی 11ویں شریف 12ویں شریف خواجہ کی چھٹی شریف کا جو تبرک ہے وہ سب کو کھانا جائز ہے. ہاں سب کھا سکتے ہیں. اچھا, شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ, شاہ عبدالعزیز, شاہ رفیع الدین, یعنی جتنے اسماعیل دہلوی یا دیوبند کے پیر, دادا پیر, لکڑ دادا پیر, سب کا یہی مسلک ہے کہ فاتحہ کر سکتے ہیں, سامنے رکھ کر کے وہ پہنچتا ہے, جائز ہے. سمجھا آپ؟ اور صراط مستقیم بھی آپ کے سامنے ہم نے لے کر اس لیے حاضر آئے تاکہ آپ جو ہے انہی کی کتاب ہے, یہ انہی کی کتاب ہے, لکھا ہوا ہے. اب آپ خود سوچیں کہ ہم لوگوں کا جو عقیدہ ہے وہ ہم لوگوں کی کتابوں میں تو لکھا ہی ہے, ان کی کتاب سے بھی ثابت ہے. بے شک. سمجھے آپ؟ اچھا, یہ اس پر آپ توجہ کریں. اور ایک مسئلہ اور رہ گیا ہے, لہذا فاتحہ یہ پہنچتی ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ.
کہیں مذکر بھی بولتے ہیں، پہنچتا ہے، دونوں بول سکتے ہو، پہنچنا ہے چاہے پہنچتی ہو چاہے پہنچتا ہے، سمجھے کہ نہیں؟ اور ان کی کتابوں سے بھی ثابت ہے، بے شک ہماری کتابوں سے بھی ثابت ہے، سامنے رکھ کر کے ہاتھ اٹھا کر کے دعا مانگنا ان کی کتابوں سے بھی ثابت ہے، ہماری کتابوں سے بھی ثابت ہے۔ اب فرق یہ ہے کہ ان کو تو کرنا ہی نہیں ہے تو چھوڑو، ہم کو ان سے مطلب نہیں ہے، ہم کو تو صرف آپ سے مطلب ہے۔ آپ ڈٹ کے فاتحہ کیجئے اور ڈٹ کے تبرک کھائیے اور ڈٹ کے عبادت کیجئے، نماز پڑھیے۔ ہاں سمجھے آپ؟ درود شریف پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ شاید ابھی دھیان نہیں دیا، بخاری شریف کا میں نے ایک حوالہ پیش کیا، سمجھے کہ نہیں؟ اور ہمارے یہاں اعلیٰ حضرت نے ایک رسالہ لکھا ہے، الحجۃ الفائحہ لتعیین الفاتحہ، سمجھے کہ نہیں؟ تو الحجۃ الفائحہ ایک رسالہ جس میں تمام دلائل و براہین سے اعلیٰ حضرت نے فاتحہ کی حلت اور جواز اور استحسان پر گفتگو فرمائی، اس کا جواب آج تک لوگ نہیں دے پائے۔ اب دوسرا پہلو، یا نبی اور یا رسول اللہ، ہاں خطاب کہ یا جو ہے یہ قریب کے لیے، کہاں کے لیے ہے؟ قریب کے لیے، یعنی یا کا اردو میں ترجمہ کریں گے تو کیا ہوگا؟ اے۔ تو کوئی مطلب بیکن گنج میں ہوگا تو آپ شجاعت گنج سے تھوڑے کہیے گا اے، کہیے گا وہ۔ تو یا قریب کے لیے آتا ہے، کس کے لیے آتا ہے؟ قریب کے لیے آتا ہے، تو دور کے لیے یا نہیں بولا جاتا۔ تو ان کا کہنا ہے کہ یا نبی کہنا جائز نہیں ہے، کیونکہ یا قریب کے لیے آتا ہے، نبی تو مدینے میں ہے، شجاعت گنج میں تو ہے نہیں، تو یا نبی کیوں کہتے ہیں؟ یہی ہے نا، یہی مسئلہ ہے نا، یا کیوں کہتے ہیں؟ تو اس کا استدلال تشہد سے ثابت کیا ہے اکابرین نے۔ بے شک تحیات میں پڑھتے ہیں السلام علیکہ ایہا النبی، اس کا ترجمہ کیا ہے؟ یا نبی سلام علیکہ، یہی ترجمہ اس کا۔ تو ایہا النبی کہو چاہے یا نبی کہو، ایو بھی حرف خطاب ہے اور یا بھی حرف خطاب ہے، تو یہی تعلیم تشہد پڑھنے کی نبی نے صحابہ کو عطا فرمائی، سمجھے کہ نہیں؟ یہی تعلیم کہ تم لوگ نماز میں ایسا ہی پڑھا کرو۔ تو کچھ صحابہ نے عرض کیا کہ ہم لوگ مدینے سے 5 سے زیادہ قریب ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو نبی کی حیات ظاہری میں یہی پڑھا جاتا تھا السلام علیکہ ایھا النبی، یعنی یا نبی سلام علیکہ۔ دور لوگ نماز پڑھتے ہوں یا قریب پڑھتے ہوں، نبی کے وصال کے بعد ابو بکر ایسا ہی پڑھتے رہے اور امت کو تعلیم دیتے رہے، عمر ایسا ہی پڑھتے رہے، علی ایسا ہی پڑھتے رہے، پڑھواتے رہے، اور آج تک ایسا ہی پڑھا جا رہا ہے السلام علیکہ ایھا النبی، یعنی اے نبی آپ پر سلام ہو۔ کیوں کہ نبی جانوں سے زیادہ قریب ہے، وہ ہر جگہ حاضر ناظر ہیں، ان کو دور مت سمجھو، جب پکارو گے تب شجاعت گنج میں حاضر ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، سمجھے آپ؟ تو یا نبی سلام علیکہ، ہاں، اور یا حرف خطاب سے صحابہ نے استدلال کیا تشہد سے۔
اور امام بخاری نے ادب المفرد کتاب میں یہ حدیث نقل فرمائی ابن عباس سے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر کا پیر میں لقوہ پڑ گیا تھا، ہے نا، پیر سن ہو گیا. تو ان سے کہا کسی نے کہ اذکر احب الناس، یاد کرو جس کو تم زیادہ مانتے چاہتے ہو. تو انہوں نے بلند آواز سے نعرہ لگایا یا محمد یا رسول اللہ، نہیں یا رسول اللہ. تو یا رسول اللہ نعرہ لگایا، نبی تو وہاں ہے نہیں. جیسی یا رسول اللہ کا نعرہ لگایا فوراً ان کے پیر کا مرض دور ہو گیا اور پیر سلامت ہو گیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو دیکھیے امام بخاری نے ادب المفرد کتاب کے اندر یہ حدیث نقل فرمائی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، یہ روایت منقول ہے. سمجھے کہ نہیں؟ تو اب آپ بتائیے یا ثابت ہوا کہ نہیں؟ ہوا؟ یا رسول اللہ کہنا جائز ہوا؟ یا نبی اللہ؟ تو ہمارے ہاں تو جائز ہی ہے، مگر حدیث کا بھی میں نے دو حوالہ پیش کر دیا، ایک تشہد کا اور ایک اس کا. تو نبی کو آپ دور مت سمجھیں، نبی الحمدللہ ہر جگہ حاضر و ناظر ہیں. اب آخری بات پیش کر دوں، میرا 2 گھنٹہ ہو جائے گا. درود پاک پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی سیدنا شفینا مولانا محمد وآلہ وبارک وسلم وصلی علیہ الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ہاں کیا ٹائم ہوا حضرت؟ ارے تو ٹھیک ہے. اب جناب بھی تو آئے ہیں. ہاں کیا جی؟ نہیں وہ تو کافی ہو گیا. درود پاک پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وآلہ وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیکہ سیدی اغثنی آقا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ہاں ایک مرتبہ اور بلند آواز سے پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وآلہ وبارک وسلم صلی علیہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ. ایک عقیدہ آپ سمجھیں، ہمارا عقیدہ ہے کہ نبی ہر جگہ حاضر ناظر ہے، اور ان کا عقیدہ کیا ہے کہ اللہ تعالی ہر جگہ حاضر ناظر ہے، نبی نہیں. یہ ان کا یہ عقیدہ ہے. تو ہم ان کو یہ کہتے ہیں کہ یہ آپ کا عقیدہ تو سرے سے باطل ہے. اللہ ہر جگہ حاضر ناظر ہو ہی نہیں سکتا. اچھا سنیوں کو بھی تعجب ہوگا کہ ایسا کیوں؟ بول دیتے ہیں نا اللہ ہر جگہ ہے، بولتے ہیں نا. یہ بولنا منع، یہ بولنا منع ہے. کیوں؟ کہ اللہ جگہ سے پاک ہے. بے شک بے شک. بولو اللہ جگہ سے پاک ہے. بات سننا غور سے. ہاں ٹکرا جائے گا، لوگ آپس میں بات کرتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ نبی حاضر ناظر ہے ہر جگہ، وہ کہتے ہیں کہ نہیں اللہ ہر جگہ حاضر ناظر ہے. ہمارا عقیدہ کہ اللہ ہر جگہ حاضر ناظر ہے ہی نہیں. اب قرآن کے 30 پاروں میں کہیں بھی اللہ نے اپنے لیے نہ حاضر کہا نہ ناظر کہا. وہ تو سمیع بصیرہ ہے. بے شک سبحان اللہ. سمجھے کہ نہیں؟ تو ہر جگہ اللہ نہیں ہو سکتا. کیوں؟ جیسے موبائل ہے ایک جگہ پہ، یہ یہاں رکھ دیا ایک جگہ پہ ہے، تو جو چیز جگہ پہ ہوتی ہے اس کو 6 جہتیں گھیر لیتی ہیں. ایک اتر، ایک دکھن، ایک پورب، ایک پچھم، ایک اوپر، ایک نیچے. یہ 6 سمتوں نے اس چیز کو گھیر لیا. تو وہ چیز محیط ہو گئی، گھر گئی، محدود ہو گئی. یعنی 6 سمتوں نے گھیر لیا. تو اگر اللہ کو تم کسی جگہ پہ مانو گے تو گویا اللہ گھر گیا، اللہ محدود ہو گیا، بلکہ اللہ لا محدود ہے، اس کو کوئی گھیر نہیں سکتا ہے. یہ تمہارے مسلک والوں کی بے عقلی ہے جو ہر جگہ حاضر ناظر کہتے ہیں. نبی ہر جگہ حاضر ناظر ہے کیونکہ نبی محدود ہے اور خدا لا محدود ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ.
इसलिए अल्लाह हर जगह नहीं, अल्लाह समी है, बसीर है, अल्लाह है अलीम है। समझ में आ रहा मसला? इसलिए नबी हर जगह हाजिरो नाजिर हैं। अब इस पर एक मसला ये रह गया कि हाजिर नाजिर का मतलब जाहिल लोग या कम पढ़े लिखे लोग क्या समझते हैं कि शायद हर जगह है नबी, इसलिए धोखा हो जाता है। हाजिर नाजिर का माना सुनो, हाजिर नाजिर का माना यह है कि कुव्वते कुदसिया वाला एक जगह बैठकर पूरे आलम पर तसर्रुफ कर ले तो हाजिर है, पूरे आलम को देख ले तो नाजिर है। बेशक ईमाना समझे? फिर दोबारा याद करो, कुव्वते कुदसिया वाला एक जगह बैठकर अगर पूरे आलम को देख ले तो नाजिर है, और पूरे आलम पर तसर्रुफ कर ले तो हाजिर है। अब समझे? तो हर जगह हाजिर नाजिर है, ये माना है। यानी हाजिर नाजिर होने के लिए शुजाअतगंज में आना जरूरी नहीं है। बेशक शुजाअतगंज में आना जरूरी नहीं है, या किसी जगह पर आना जरूरी नहीं है। इस बात पर ध्यान रखना। मदीने में बैठकर नबी पूरे आलम पर तसर्रुफ कर रहे हैं और पूरे आलम का मुशाहदा कर रहे हैं, इसलिए नबी हर जगह हाजिर व नाजिर है। सुभान अल्लाह। और जब हर जगह हाजिर व नाजिर हैं तो हम या नबी शुजाअतगंज में कहें तो सुन रहे हैं, समझे कि नहीं? कहीं भी कहें, आसमान पे कहें तो सुन रहे हैं, जमीन पर कहें तो सुन रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हर जगह मेरे आका हाजिर व नाजिर हैं। शुरू वाली गुफ्तगू जो है वो तफसील से हो गई, ये थोड़ा थोड़ा मैंने बयान किया, हालांकि कई बातें थी इस पे तफसील से जाना चाहिए, मगर सहरी का भी टाइम हो जाएगा और भी मसाइल सामने हैं। परवरदिगार आलम हमको हक बोलने और हक पर चलने की तौफीक अता फरमाए, और गुमराह करो और नबी के गद्दारों से दूर रहने की तौफीक अता फरमाए। अच्छा, हाँ बैठिए, आप लोग बैठिए। हाँ 15 मिनट और, कै मिनट? 15 मिनट और सुन लीजिए, दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद व आलिहि बारिक वसल्लम सलातु व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह। तो ये एक हदीस सुना दूं हाजिर नाजिर के ऊपर, और कुछ कहना हो बता दूं? हाँ? अच्छा, मजमे से कोई आदमी खड़ा हो सकता है, फातिहा के ऊपर कोई शुबा है उसको कि पहुंचता है कि नहीं पहुंचता? मैंने उनकी किताब से भी साबित कर दिया और अपनी किताब से भी साबित कर दिया। सबसे उम्दा दलील यह है कि जिस चीज को नबी ने मना नहीं किया वो चीज जायज है। समझे आप? ये दलील आप ध्यान रखिएगा। असलुल अशियाइल इबाहत, अशिया में असल चीज इबाहत है, जायज होना है। जिस चीज को नबी मना कर दे वो हराम है या नाजायज, और जिस चीज को नबी मना न करे उसको कोई बिदअत या हराम नहीं कर सकता। इस मसले पर ध्यान रखिए। हाजिर नाजिर के सिलसिले में आप अपने जलसों की रिकॉर्डिंग के लिए हमसे राब्ता कायम करें। लिम्रा एजेंसी, अमीनाबाद, लखनऊ। मोबाइल नंबर 9935055789।